فیوزیہ کار بنوں سور فراموش رہوں فکر فردان نہ کروں محو غم دوش رہوں نالے بلبل کے سنوں اور ہمتن گوش رہوں ہم نوا میں بھی کوئی گلوں کے خاموش رہوں جرت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو شکوہ اللہ سے خاکم بدہن ہے مجھ کو ہے بجا شیوے تسلیم میں مشہور ہے ہم قصے درد سناتے ہیں کہ مجبور ہے ہم سانس خاموش ہے فریاد سے معمور ہے ہم نالہ آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہے ہم اے خدا شکوے ارباب وفا بھی سن لے خوگر حمد سے تو علا سے گلا بھی سن لے تھی تو موجود ازل سے ہی تیری ذات قدیم پولتا زیب چمن پر نہ پڑے شات شمیم شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف امین بوئے گل پیلتی کس طرح جو ہوتی نہ نسیم ہم کو جمعیت خاطر یہ پریشانی تھی ورنہ امت تیرے محبوب کی دیوانی تھی ہم سے پہلے تا عجب تیرے جہاں کا منظر کہیں مسجود تے پتر کہیں معبود شجر خوگرے پیکرے محسوس تھی انسا کی نظر مانتا پھر کوئی اندے کہ خدا کو کیوں کر تجھ کو معلوم ہے لیتا تے کوئی نام تیرا قوت با بازوئے مسلم نے کیا کام تیرا بس رہے تھے یہی سلجوق بتورانی بھی اہل چین میں ایران میں ساسانی بھی اسی معمور میں آباد تھے یونانی بھی اس دنیا میں یہودی بھی تو نصرانی بھی پر تیرے نام پہ تلوار اٹھائی کس نے بات جو بگڑی ہوئی تھی وہ بنائی کس نے تے ہمیں ایک تیرے مارک آراؤں میں خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں دی اذانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں شان آنکھوں میں نجتی تھی جہانداروں کی کلمہ پڑھتے تھے ہم چاؤں میں تلواروں کی ہم جو جیتے تھے تو جنگوں کی مصیبت کے لیے اور مرتے تھے تیرے نام کی عظمت کے لیے تین کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے سر بکف پھرتے تھے کیا دہر میں دولت کے لیے قوم اپنی جو زر و مال جہاں پر مرتی بت فروشی کے عوض بت شکنی کیوں کرتی ٹل سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤ شیروں کے بھی میدان سے اکڑ جاتے تھے تین کچھ تیغ